ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واجب الاحترام بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں، میں نے آپ حضرات کے سامنے پارہ نمبر 15 سورت نمبر 17 کی آیت نمبر 19 تلاوت کی ہے. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ جل جلالہ اعمال صالحہ کی نشاندہی فرما رہے ہیں کہ کون سا عمل عمل صالح ہے. دنیا میں دیکھا جائے 24 گھنٹے میں ہر انسان کوئی نہ کوئی عمل ضرور کرتا ہے. عام ہے کہ وہ مسلمان ہے یا کافر ہے، مرد ہے یا عورت ہے، انسان ہے یا جنات میں سے ہے. 24 گھنٹے کی زندگی میں کوئی نہ کوئی عمل ضرور کرتا ہے. پھر مسلمان بھی اچھے اعمال کرتے ہیں اور کافر بھی اچھے اعمال کرتے ہیں. لیکن یہاں پر سوچنے کی بات یہ ہے کہ عند اللہ، اللہ تعالیٰ کے ہاں کس کا عمل قبول ہے اور کس کا مردود ہے. دوسرے الفاظ میں آپ یوں سمجھیں کہ آیا کہ کافر بھی عمل کرتا ہے، مسلمان بھی عمل کرتا ہے، لیکن عمل صالح کون سا عمل ہے؟ اس کی آج میں مختصر سے وقت میں قرآن و حدیث کی روشنی میں نشاندہی کروں گا. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ، وہ لوگ جو آخرت کے طلبگار ہیں، وَسَعَى لَهَا، اور آخرت کے لیے کوشش بھی کرتے ہیں، وَهُوَ مُؤْمِنٌ، حال یہ ہے کہ وہ مومن ہیں، ایمان والے ہیں، فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، پس یہی لوگ ہیں سعیہم مشکورا ای مقبولا، کہ جن کے اعمال اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہے، جن کی جد و جہد، جن کی کوشش کرنا اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہے. ابھی اس آیت کریمہ کے اندر اللہ جل جلالہ نے 3 چیزیں ارشاد فرمائی ہیں کہ آپ جو عمل کر رہے ہیں، اگر اس عمل کے اندر یہ 3 شرطیں پائی جا رہی ہیں، یہ 3 چیزیں پائی جا رہی ہیں، تو وہ عمل صالح ہے. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ، پہلی شرط یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے عمل کر رہا ہو، آخرت کو طلب کرنے کے لیے، آخرت میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے عمل کر رہا ہو. دوسری شرط وَسَعَى لَهَا، اور وہ جو آخرت کے لیے کوشش کر رہا ہے، جد و جہد کر رہا ہے، وہ اس طرح کوشش کر رہا ہے جس طرح قرآن و احادیث میں آخرت کی تیاری کا حکم دیا گیا ہے کہ آخرت کے لیے اس طرح اچھے اعمال کرو. 2 شرطیں. تیسری شرط وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور یہ جو آخرت کے لیے اچھے اعمال کر رہا ہے یہ مومن ہو. تو عمل صالح کے لیے 3 شرطیں ہیں. نمبر 1
کرنے والا مومن ہو، نمبر 2 جو وہ عمل کر رہا ہے وہ سنت کے مطابق ہو، اور نمبر 3 وہ عمل جو کر رہا ہے وہ اخلاص کے ساتھ ہو، خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے عمل کر رہا ہے، اس کو کہا جائے گا یہ عمل صالح، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہے۔ ابھی ان 3 چیزیں بیان کرنے کی وجہ سے ہمارے ذہنوں کے اندر کافی اشکالات، کافی سوالات تھے، وہ حل ہو گئے۔ مثلا میں نے کہا کہ پہلی شرط یہ ہے کہ عمل کرنے والا مومن ہو۔ آیا کہ اگر دنیا کے اندر کافر عمل کرتا ہے اس کا عمل عمل صالح نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول نہیں۔ آپ نے اگر تاریخ کا مطالعہ کیا ہو، ابو جہل ہے، مومن نہیں ہے، کافر ہے، خانہ کعبہ کی اس نے تعمیر کی ہے، اللہ تعالیٰ کے گھر کو بنانے سے بڑھ کر کیا نیکی ہو سکتی ہے؟ خانہ کعبہ کی تعمیر کی ہے، حجاج کرام کو ستو پلاتا تھا۔ آیا کہ خانہ کعبے کی تعمیر کرنا، حجاج کرام کو ستو پلانا، یا آج کل کے کافر لوگ نماز پڑھتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں، خیرات کر دیتے ہیں، کسی کے ساتھ ہمدردی کر دیتے ہیں، آیا کہ یہ جو کافر کا عمل ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہے یا نہیں ہے، عمل صالح ہے یا نہیں ہے؟ اس کا فیصلہ نہ میں اپنی زبان میں کرتا ہوں، نہ کسی مولوی کی زبان میں، نہ کسی بزرگ کی زبان میں، اللہ تعالیٰ کے کلام سے اس کا فیصلہ کرواتے ہیں کہ یا اللہ، دنیا کے اندر ایک بندہ ہے، تیرے اوپر اس کا ایمان نہیں ہے، مسلمان نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ اچھے اعمال کر رہا ہے، صدقہ کر رہا ہے، خیرات کر رہا ہے، نوافل پڑھ رہا ہے، آیا کہ اس کے جو عمل ہیں یہ آخرت میں قبول ہے یا نہیں ہے؟ آخرت میں اس کو جزا کے طور پر جنت ملے گی یا نہیں ملے گی؟ پارہ نمبر 10 ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو مشرک ہیں، کافر ہیں، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسہم بالکفر، مناسب نہیں ہے مشرکین کے لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے دربار کو، اللہ تعالیٰ کے گھر کو آباد کریں، شاہدین علی انفسہم بالکفر، وہ اپنی نفسوں کے اوپر، اپنی جانوں پر کفر کے گواہ ہیں، اولئک حبطت اعمالہم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے کفر کی وجہ سے، ایمان نہ لانے کی وجہ سے، اولئک حبطت اعمالہم، ان کے عمل ضائع ہو گئے۔ یعنی کہ اگر کافر بظاہر کوئی اچھا عمل کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک حبطت اعمالہم، ان کے عمل ضائع ہو گئے، وفی النار ہم خالدون، یہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہیں۔ تو ہم مومن ہیں، مسلمان ہیں، اللہ تعالیٰ کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ آگے جائیے، دوسری جگہ اللہ تعالیٰ کافر کے عمل کی مثال دیتے ہوئے سمجھا رہے ہیں، سورۃ نور کی آیت نمبر 39 ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں والذین کفروا اعمالہم کسراب، کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لائے، کسراب، ان کے جو عمل ہیں یہ ریت کی طرح ہیں، بورے، بقیعۃ، جو چٹیل میدان کے اوپر پڑی ہو، یحسبہ الظمآن ماء، کہ پیاسا گمان یہ کرتا ہے کہ یہاں پر پانی ہوگا، حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا ووجد اللہ عندہ فوفاہ حسابہ۔ آپ حضرات نے نوٹ کیا ہوگا، بعض اوقات جب ہم صحرا کا سفر کرتے ہیں، ایک آدمی ہے، اس کو فل پیاس لگی ہوئی ہے، صحرا کے اندر ریت چمک رہی ہوتی ہے، تو دور سے بندہ کہتا ہے ہاں یار یہاں پر پانی موجود ہے، لیکن جب قریب پہنچتا ہے دیکھتا ہے تو یہ تو میرے ساتھ دھوکا ہوا، یہاں پر پانی تو نہیں ہے، پھر دیکھتا ہے کہتا ہے شاید اس جگہ پہ پانی ہے۔ یہ ریت کے اندر، صحرا کے اندر بھی یہ ہوتا ہے، اور فل گرمی کے اندر آپ اگر سڑک پر چلو گے
تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جب سورج فل گرم ہو، جون جولائی کا مہینہ ہو، سڑک پر یوں محسوس لگتا ہے کہ آگے وہاں پر پانی ہے، لیکن جب آدمی قریب پہنچتا ہے تو پانی نہیں ہوتا۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کا سمجھانے کا انداز دیکھیے کہ وہ لوگ جو دنیا کے اندر عمل کر رہے ہیں، اچھا عمل کر رہے ہیں، دیکھنے والا اس کو اچھا سمجھ رہا ہے، صدقہ کر رہے ہیں، خیرات کر رہے ہیں، فلاحی ادارے کھول رہے ہیں، یہ JDC کا ادارہ ہے، یہ فلاں ادارہ ہے، یہ فلاں ادارہ ہے، لیکن ایمان مومن نہیں ہے، مسلمان نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یہی لوگ ہیں کل قیامت کا دن ہوگا جب میدان محشر پر آئیں گے، ان کا گمان تو یہ ہوگا کہ دنیا کے اندر میں نے فلاں نیکی کا کام کیا تھا، فلاں نیکی کا کام کیا تھا، فلاں نیکی کا کام کیا تھا، آخرت میں میرے لیے بہت بڑا صلہ ہوگا، جزا ہوگی، میں جہنم سے بچ کر جنت میں چلا جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس طرح پیاسے آدمی کے ساتھ دھوکہ ہوتا ہے، دور سے وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ سامنے پانی ہوگا، پانی کی وجہ سے میری پیاس بچ جائے گی، کفار کا بھی یہ عالم ہے کہ دنیا کے اندر جو لوگ مسلمان نہیں ہوئے، مومن نہیں ہوئے، اس کے باوجود عمل کر رہے ہیں کہ آخرت میں یہ عمل ہمیں نفع دیں گے۔ جیسے پیاسے کو وہ ریت دھوکے میں رکھتی ہے، پانی نہیں ہوتا، وہ دھوکے میں رہ کر وہاں پہنچتا ہے پانی نہیں پاتا، وہاں پہنچتا ہے پانی نہیں پاتا۔ کفار کا بھی یہی ہے کہ دنیا کے اندر جتنے بھی اچھے عمل کرتے رہیں، لیکن جب آخرت میں جائیں گے نام اعمال کو دیکھیں گے، جس طرح پیاسے کے ساتھ پانی کے بارے میں دھوکا ہوا ہے، کفار کے ساتھ ان کے عمل کی وجہ سے ایسا دھوکا ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مومن اور مسلمان بنایا ہے۔ تیسری مثال سمجھیے کہ کفار لوگ جب آخرت میں جائیں گے ان کی امیدیں تو یہ ہوں گی کہ دنیا کے اندر ہم نے نیکی کے فلاں فلاں کام کیے، یہ نیکی کا کام کیا، یہ نیکی کا کام کیا۔ پارہ نمبر 19 ہے، سورت نمبر 25 ہے، آیت نمبر 23 ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَّنثُورًا۔ وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا، کفار لوگ جو اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لائے، مسلمان نہیں ہوئے، آخرت میں جب جائیں گے تو ان کا گمان تو یہ ہوگا کہ ہمارے لیے بہت بڑی نیکیاں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا، کہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ اس حالت میں متوجہ ہوں گے مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ، وہ جو انہوں نے عمل دنیا کے اندر کیے تھے، فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَّنثُورًا، بالکل روشنی، وہ روشنی جس کے اندر ہلکے ہلکے ذرات ہو، ان کے اعمال بھی ایسے ذرات کی طرح اڑا دیے جائیں گے۔ یہ ہوا کا جو لفظ ہے، ہوا کا لفظ آپ یوں سمجھے کہ یہاں پر روشن دان ہے، روشن دان سے باہر سے دھوپ آ رہی ہوتی ہے، دھوپ کے اندر آپ نے نوٹ کیا ہوگا ہلکے ہلکے ذرات ہوتے ہیں، اس کو عربی کے اندر ہوا کہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کفار کا آخرت کے اندر جو عمل ہوگے یہ بھی اس جیسے روشن دان سے روشنی آ رہی ہوتی ہے، ہلکے ہلکے ذرات روشنی میں نظر آ رہے ہوتے ہیں، اڑ رہے ہوتے ہیں، کبھی اوپر کبھی نیچے، کبھی ایسے کبھی ایسے۔ کفار کے عمل بھی آخرت میں اللہ تعالیٰ ایسے اڑا دیں گے، ایسے ضائع کر دیں گے۔ تو خلاصہ یہ ہے، میں نے عمل صالح کے لیے 3 شرطیں بیان کی ہیں۔ نمبر 1، عمل صالح وہ عمل ہے کہ کرنے والا مومن ہو، اگر کرنے والا کافر ہے تو اس کا عمل ضائع جائے گا، آخرت میں اس کو کوئی کام نہیں آئے گا، پہلی شرط۔ دوسری شرط وَسَعَىٰ لَهَا سَعْيَهَا، وہ جو عمل کر رہا ہے وہ سنت کے مطابق ہو۔ کوئی موحد ہے، اللہ تعالیٰ پر اس کا کامل ایمان ہے، وحدہ لا شریک سمجھتا ہے، لیکن وہ جو عمل کر رہا ہے وہ سنت کے خلاف کر رہا ہے، اس کا عمل کو عمل صالح نہیں کہا جائے گا، عند اللہ اس کا عمل قبول نہیں ہوگا۔ آپ حضرات 12 مہینے نمازیں پڑھتے ہیں، دن میں 5 نمازیں ہیں، 5 نمازوں میں اذان بھی ہوتی ہے، اقامت بھی ہوتی ہے، لیکن اگر کوئی صوفی صاحب عید والے دن صف اول میں آ کر کھڑا ہو جائے اور عید کی نماز سے پہلے اذان دینا شروع کر دے، امام جیسے مصلی پر کھڑا ہو، وہ صوفی صاحب تکبیر شروع کر دے، تو ہر ایک بندہ کہے گا کہ یہ صوفی صاحب تو غلط کر رہا ہے۔ کیوں غلط کر رہا ہے؟ کیونکہ اس کا جو عمل ہے یہ سنت کے خلاف ہے، سنت کے مطابق نہیں ہے۔ حالانکہ اذان دینا کوئی گناہ ہے، اللہ تعالیٰ کی کبریائی، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، اقامت اللہ تعالیٰ کا نام لینا، اللہ تعالیٰ کے نام کو بلند کرنا کوئی گناہ برائی نہیں ہے،
لیکن آج عید کا دن ہے، امام مصلی پر کھڑا ہے، یہ اگر اقامت کر رہا ہے، ہر روکنے والے اس کو روک رہا ہے کہ بھائی آپ اقامت کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا جو عمل ہے یہ سنت کے مطابق نہیں ہے، سنت کے خلاف ہے۔ تو اگر کوئی عید والے دن اذان دے دے عید کی نماز کے لیے، اقامت کہہ دے، بظاہر تو کہے گا میں اچھا عمل کر رہا ہوں، لیکن عند اللہ اس کا عمل یہ قبول نہیں ہے، کیونکہ یہ عمل اس کا سنت کے مطابق نہیں ہے۔ 3 صحابی رسول ہیں، امہات المؤمنین کے بعد تشریف لائے، حضور علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں سوال کیا تو اماں جی نے ارشاد فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم روزے بھی رکھتے ہیں، قیام بھی اہتمام فرماتے ہیں، روزہ افطار بھی کرتے ہیں، رات کو آرام بھی فرماتے ہیں۔ تو ان صحابہ اکرام نے جب اس بات کو سنا، انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی تو معصوم ہے، عمل کریں، تھوڑا عمل کریں، زیادہ عمل کریں، جنت انہی کے لیے بنی ہے، انہوں نے ہی جنت میں جانا ہے، ان کی وجہ سے امت نے بعد میں جنت میں جانا ہے۔ لیکن یہ نبی معصوم ہونے کے باوجود، جنت کا سرٹیفکیٹ ملنے کے باوجود روزہ بھی رکھ رہے ہیں، قیام بھی کر رہے ہیں۔ ہمیں تو چاہیے کہ اس سے بڑھ کر ہم عبادت کریں۔ چنانچہ ایک صحابی نے قسم اٹھائی کہ اللہ کی قسم پوری زندگی میں روزے رکھوں، روزانہ روزہ رکھوں۔ ایک صحابی نے قسم اٹھائی دن رات دن قیام کیا کروں گا، نوافل، دن رات نوافل کے اندر اپنی زندگی خرچ کر دوں گا۔ اور تیسرے صحابی نے قسم اٹھائی کہ میں زندگی بھر شادی نہیں کروں گا، نہ بیوی ہوگی، نہ اخراجات کی ٹینشن ہوگی، نہ بچوں کی ٹینشن ہوگی، نہ زندگی میں کوئی مصیبت آئے گی، بس 24 گھنٹے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اندر اپنے آپ کو خرچ کر دوں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کو جب پتہ چلا، اللہ کے نبی علیہ السلام نے تینوں صحابہ کرام کو بلایا، فرمایا کہ میں تم سے بڑھ کر خوف خدا رکھنے والا ہوں، تمہارے سے بڑھ کر میں متقی ہوں، پرہیزگار ہوں، لیکن اس کے باوجود میں روزہ رکھتا بھی ہوں، افطار بھی کرتا ہوں، میں نے شادیاں بھی کی ہیں، میں رات کو قیام بھی کرتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، کہ تم میرے طریقے کو چھوڑ کر، میری سنت کو چھوڑ کر، اپنے آپ سے خود ساختہ عبادت کو گڑھ کر اس راستے پر آپ لگ جاؤ، لہٰذا تینوں قسموں کو توڑ کر کفارہ ادا کرو۔ چنانچہ اگر دیکھا جائے، انہوں نے جو قسمیں اٹھائی تھی کہ میں زندگی بھر روزہ رکھوں گا، ایک نے قسم اٹھائی کہ رات بھر قیام کروں گا، ایک نے قسم اٹھائی کہ پوری زندگی شادی نہیں کروں گا، دیکھا جائے انہوں نے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے یہ قسمیں اٹھائی تھی یا ناراض کرنے کے لیے قسمیں اٹھائی تھی؟ راضی کرنے کے لیے قسمیں اٹھائی تھی، لیکن اللہ کے محبوب علیہ السلام کی سنت اور طریقے سے ہٹ کر تھی۔ اس لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے حدیث شریف کے اندر آتا ہے، فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، دوسری روایت میں آتا ہے فہو مردود، کہ وہ عمل جو میرے طریقے سے، میری سنت سے ہٹ کر ہو، دیکھنے میں کتنا ہی خوبصورت ہو، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مردود۔ تو عمل صالح کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ کرنے والا مومن ہو، دوسری شرط یہ ہے کہ وہ سنت کے مطابق ہو، تیسری شرط یہ ہے کہ جو عمل کر رہا ہے وہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہے، اس کے اندر اخلاص ہونا چاہیے۔ جو آج ہی سے ہم نے یہ عزم کرنا ہے، یہ ارادہ کرنا ہے، دن کے اندر ہم جتنے بھی کام کرتے ہیں الحمدللہ ہم مومن ہیں، مسلمان ہیں، پہلی شرط ہمارے اندر پائی جا رہی ہے۔ دوسرے نمبر پہ ہم جو عمل کر رہے ہیں وہ سنت کے مطابق ہم نے کرنا ہے۔ تیسرے نمبر پہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کرنا ہے، یہ نہیں دکھانا کہ مجھے دیکھ کر میرا پڑوسی کہے کہ یار یہ صدقہ خیرات کرتا ہے، یار یہ نمازی ہے، یار یہ تہجد گزار ہے، یار یہ نیک سیرت ہے، امام مسجد کہے، یار بیٹا کہے، فلاں میرا دوست کہے۔ نہیں بھائی، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہم نے ہر ایک کام کرنا ہے، جتنا ہو سکے۔ نفسی خواہشات، شیطان آپ کو ورغلائے گا، وسوسے داخل کرے گا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، حد الامکان جتنا ہو سکے اپنے آپ کو خالصتاً اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے خرچ کرو۔ دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی کہا گیا ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔